हेलो अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, हाउ आर यू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि आपको मैंने लास्ट वीडियो के अंदर बताया था कि जो मेरी नेक्स्ट वीडियो होगी वो तालीम से रिलेटेड होगी, तालीम के बारे में होगी कि आज हमारे माशरे के अंदर तालीम को कितना फ़रोग़ है, तालीम को हम तरजीह क्यों नहीं देते, हमारे माशरे के अंदर तालीम को क्यों आम नहीं समझा जाता, तालीम को क्यों अहमियत नहीं दी जाती। कुछ ऐसे पॉइंट्स हैं जो मैं आपको बताऊंगा जिसका बारे में आपको नहीं पता होगा। मुसलमान पैदा होता ही तालीम के नाम पे है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो पहली वही आई उसमें यही कहा गया कि इक़रा, पढ़ो अपने रब के नाम से, इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक, पढ़ो अपने रब के नाम से जिसने तुम्हें पैदा किया। तो पता ये चला कि हमारी बुनियादी जो बुनियाद है वो तालीम है, पढ़ना, पढ़ो। तो हमारे माशरे के अंदर कुछ लोगों के इंकशाफात हैं, कुछ लोगों के ऐसे मतलब कि टुल्लेबाजी है। वो कहते हैं कि तालीम का कोई फ़ायदा नहीं है, तालीम करो ही ना। और मैं आज आपको एक बात वाज़िह तौर पे बता दूं, हमारे माशरे के अंदर तालीम का रुझान बिल्कुल डल पड़ चुका हुआ है। जब से कोरोना आया हुआ है मार्च के अंदर 2020 के अंदर, मार्च 2020, तब से लेकर आज तक जनवरी आ गया है 2021, तब से लेकर अब तक कोई बच्चा भी अपनी स्टडी के अंदर सीरियस नहीं है। और जब इनके पेपर्स होने हैं, ज़ाहिर सी बात है, एक दफ़ा इनकी प्रमोशन हुई थी और ये चाहते हैं कि अब हमारी फिर प्रमोशन हो जाए। तो आया एक बच्चा, उसने इतनी मेहनत से, इतनी मुश्किल से नंबर लिए थे, अपना म्यार सेट किया था, और आज एक बच्चे की पहले एक दफ़ा प्रमोशन हो गई है, उसके बाद उसकी फिर प्रमोशन हो जाए, तो माशरे के अंदर नाकामी की और वजह क्या हो सकती है। हमारे माशरे के अंदर स्टडी का तो वैसे फुकदान है ना। आज आपने देखा नहीं, शेल्फ़ों के ऊपर बुक्स पड़ी होती हैं, शेल्फ़ों के अंदर मतलब कि फुटपाथ के ऊपर बुक्स पड़ी होती हैं, जिसका हमारे दिल से नाता होता है। उनको हम बुक्स को फुटपाथ के ऊपर लगा कर रखते हैं और 20-20 की बेच रहे होते हैं। और जो जूता हम पाँव में पहनते हैं, पाँव की जूती होती है हमारी, वो हम शोकेश के ऊपर रखते हैं। कपड़े हमारे जो पहनते हैं हम वो शोकेश के अंदर रखते हैं, शीशों के अंदर लगा कर रखते हैं, और इतने हज़ारों के अंदर हम फ़रोख्त करते हैं। और जो बुक्स रीडर हैं, हमारी बुक रीडिंग जिसको हम करते हैं, जिससे पढ़कर हमारा नॉलेज बिल्ट होता है, हमारे अंदर सलाहियत बिल्ट होती हैं और हम आगे तरक्की करने की तरफ गामजन होते हैं, तो वो बुक्स फुटपाथ के ऊपर लगी होती हैं। उन बुक्स को फाड़ के, उस रद्दी के टुकड़े बना के उसके ऊपर चीज़ें रख के हम हाकर्स क्या करते हैं, फेरी वाले बच्चों को दे रहे होते हैं और अहमियत नहीं समझते स्टडी की, और अपनी बुक रीडिंग को बिल्कुल बेकार छोड़ दिया हुआ लोगों ने। मैं आज आपको बता दूं, माशरे की नाकामी की वजह ही तालीम से दूरी होती है। अमल से ज़िंदगी बनती है। बुक्स के ऊपर पढ़ना भी इतना मुश्किल काम नहीं है, पढ़ें, उस पर अमल करें। इकबाल ने क्या खूब कहते हैं, अमल से ज़िंदगी बनती है, जन्नत भी जहन्नम भी, ये खाकी अपनी फितरत में न नूरी है न नारी। तो कोई बंदा जब तालीम हासिल करता है, तालीम हासिल करने का मकसद ये नहीं कि बुक्स रीडिंग करना, बुक्स को पढ़ के मतलब कि फेंक देना, या कॉपी के पेजेस वगैरह उसको ब्लैक कर देना, ब्लैक करके रद्दी वाले को भेज देना। ये इसका मकसद ये नहीं है। सबसे पहला मकसद ये है कि आपका जो भी बुक स्टडी करें, जो भी कोर्स करें आप, उसके अंदर आपकी स्किल होनी चाहिए कि आया जो मैं स्टडी कर रहा हूँ क्या उसका नॉलेज मुझे है या नहीं है। और कोशिश करें कि अपने म्यार को बुलंद करें। पाकिस्तान के अंदर स्टडी का बहुत ज़्यादा फुकदान है, सितारों से आगे जहां और भी हैं, अभी मंजिल के इम्तिहान और भी हैं। तो कोशिश करें दूसरे मुल्कों से आगे बढ़ने की कोशिश करें, और तब भी ये मुमकिन है कि हमारे माशरे के अंदर तब भी ये मुमकिन हो सके जब हम तालीम को फ़रोग़ देंगे, तालीम का रुझान अपने अंदर आम करेंगे। दूसरी कंट्री के लोग पायलट बन रहे हैं, इंजीनियर बन रहे हैं, डॉक्टर बन रहे हैं, बिजनेसमैन बन रहे हैं, और
ڈفرینٹ مطلب کہ لوگ کریٹ کر رہے ہیں اپنے بچوں کا فیوچر سیکیور کر رہے ہیں. اور ہمارے معاشرے کے اندر کیا ہوتا ہے کہ اپنے بچوں کو ہم ورک شاپ کے اوپر ڈال دیتے ہیں, سارا دن وہ کام کرتا رہتا ہے اور شام کو 100 روپے دے دیتا ہے ورک شاپ والا ڈیلر جو ہوتا ہے. تو کوشش کریں کہ اپنے بچوں کو اسٹڈی کی طرف بلائیں. مثال کی طرف اگر ایک باپ نہیں پڑھا تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ باپ نہیں پڑھا تو بیٹا بھی نہ پڑھے. تو کوشش کریں اپنے بیٹے کو تو پڑھائیں. ایک بیٹے کو پڑھانے کا مطلب یہ ہے کہ آپ اپنی نسل کو سنوارنا, آپ کی جو نسل آگے لڑی چلے گی نا تو وہ آگے پڑھنے کی طرف جائے گی. تو ظاہر سی بات ہے, اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے رزق آپ کا لکھا ہوا ہے. اس کا مطلب یہ نہیں کہ لکھا ہوا ہے ہمیں بیٹھے بٹھائے مل جائے گا. اس کے لیے محنت کریں, اپنے نالج کو بلڈ کریں, اپنے آپ کو سنواریں, اپنے آپ کو ظاہر کریں اور اپنے آپ کو شو کریں کہ میں ایک اچھا لیڈر, ایک اچھا رائٹر, اچھا بک ریڈر, اچھا تھنکر اور کچھ اچھا پائلٹ, اچھا انجینئر اور اچھا بزنس مین بنوں گا. یہ تب ہی ممکن ہے جب ہم اپنے آپ کی میں کو ماریں گے اور اپنے اسٹڈی کو ہائی لیول کے اوپر لے کر مینٹین کے اوپر آئیں گے. تو کوشش کریں کوئی بھی کورس ہو, کوئی بھی ڈگری ہو, آپ اس کو پوری اسکلفل سے حاصل کریں. یہ نہ ہو کہ آپ نے کھانا پوری کی ہو اور اس کو چھوڑ دیں بعد میں. اس کا کرنے کا بالکل ہرگز فائدہ نہیں ہوگا. تو کوشش کریں کہ اپنے آپ کو ہائی لیول کے اوپر لے کر آئیں. پاکستان کے اندر بھی جو حکومت پاکستان ہے, آپ نے پیچھے دیکھا ہوگا, سارے پلازے وغیرہ, ہوٹلز وغیرہ, دیگر جو کمپنیاں تھیں وہ ساری, اور دیگر جو بازار وغیرہ تھے, حتیٰ کہ ایون کہ ایوری تھنگ, ٹرانسپورٹ وغیرہ اوپن تھی, صرف اسٹڈی کے سینٹر بند تھے. ہماری ناکامی کی اور وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ ہمارا معاشرہ تو پہلے ہی اسٹڈی سے بھاگتا ہے اور اوپر سے ان کو جو چھوٹ مل جاتی ہے بچوں کو. میں نے دیکھا کہ کتنے زیادہ بچے ہیں 8-9 ماہ میں انہوں نے ایک لفظ تک نہیں پڑھا اور کہتے ہیں کہ شاید ہماری پروموشن ہو جائے. پھر پروموشن ہونا نہ ہونا وہ علیحدہ بات ہے. سب سے پہلے آپ کا نالج ڈل پڑ چکا ہے. آپ کو اسٹڈی, اگر آپ کی پروموشن ہو بھی جاتی ہے تو کل کو آپ کسی فرم کے اندر, کسی فیکٹری کے اندر, کسی اچھی کمپنی کے اندر یا کسی ادارے کے اندر جاب لینے کے لیے جاؤ گے تو آپ کا نالج کیا ہوگا؟ آپ کو تو کچھ آتا ہی نہیں ہوگا. تو بیسیکلی کوشش کریں کہ اپنے نالج کو بلڈ کریں, اپنی اسٹڈی کو مینٹین کریں اور اپنے ہائی لیول کے اوپر اپنے آپ کو لے کر جائیں. جو نیکسٹ میری ویڈیو ہوگی وہ کیریئر کاؤنسلنگ کے ریلیٹڈ ہوگی. تو کیریئر کاؤنسلنگ کے اندر میں کیا کیا بتاؤں گا کہ بچے کو کون سا کورس سلیکٹ کرنا چاہیے, اس کے لیے کتنی کوشش کرنی چاہیے, اور اس کے بعد 3rd نمبر پہ میں بتاؤں گا کہ بچے کو کن کن لوگوں سے مشورہ لینا چاہیے کہ میں کون سا کورس سلیکٹ کروں. اور 4 نمبر میں یہ بتاؤں گا نیکسٹ ویڈیو کے اندر کہ کیریئر کاؤنسلنگ کے اندر جو میں کورس سلیکٹ کروں گا آیا اس کی مارکیٹ کے اندر ڈیمانڈ ہے یا نہیں ہے, آیا میں یہ کورس کروں گا اس کا مجھے کوئی فائدہ بھی ہوگا یا نہیں ہوگا. میں کیریئر کاؤنسلنگ کے اندر آپ کو 5-6 چیزیں پوری وضاحت کے ساتھ بتاؤں گا. وہ میری کیریئر کاؤنسلنگ کے اوپر پہلی ویڈیو ہوگی. تو کوشش کریں کہ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک, شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا, اور گھنٹی کے آئیکن پر پریس ضرور کر دینا, کیونکہ میری کوئی بھی نوٹیفیکیشن, اگر آپ کو میں کوئی بھی ویڈیو اپلوڈ کروں گا تو اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے گا اگر آپ بیل آئیکن کو پریس کرتے ہیں. تو کوشش کریں کہ اپنے معیار کو کبھی بھی گرنے نہ دیں. اے طائر لاہوتی, اس رزق سے موت اچھی جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی. تو کوشش کریں اپنے نالج کو بلڈ کریں, اپنی مہارت کو اپنی سکل کو, اپنی مہارت کو ہائی لیول کے اوپر لے کر آئیں اور ایک اچھے شہری ہونے کا ثبوت دیں. یہ کوشش نہ کریں کہ اسٹڈی کا کوئی فائدہ نہیں ہے. یہ ایسا کہنا تو بالکل بیکار باتیں ہیں. ابراہم لنکن, ارسطو, جتنے بڑے لوگ ہیں کہ یہ اسٹڈی کے بغیر ہی اتنے مطلب بزنس مین, پائلٹ, انجینئر بن گئے ہیں. تو یہ تھنکر تھے, یہ بک ریڈر تھے, یہ فلاسفر تھے, اپنی چیز کو سمجھتے تھے. تو کوشش کریں آپ بھی ان چیزوں کو سمجھنے کی کوشش کریں اور اپنے آپ کو مینٹین کریں اور اپنے آپ کو ہائی لیول کے اوپر لے کر آئیں. اوکے, اللہ حافظ.